الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جائداد کی خرید و فروخت کا حکم. سوال کیا گیا ہے کیا زمین اور جائداد کی تجارت کرنا جائز ہے؟ آپ کے تعاون کا شکریہ، میں آپ کے جواب کی منتظر ہوں. الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی، جائیداد اور زمین کی خرید و فروخت جائز ہے، کیونکہ یہ اس فرمان باری تعالیٰ میں داخل ہوتی ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے خرید و فروخت حلال کی ہے. سورة البقرہ آیت نمبر 275. چاہے یہ منافع اور سرمایہ کاری کے لیے ہو یا پھر استعمال اور فائدہ حاصل کرنے کے لیے، لیکن اس کی خرید و فروخت کے صحیح ہونے کے لیے کچھ شروط پائی جاتی ہیں. اگر یہ شروط ہوں تو خرید و فروخت صحیح ہوگی. ان شروط میں کچھ شرطیں یہ ہیں: اول، فروخت کی جانے والی زمین کی واضح معرفت ہو، اور اسی طرح اس کی قیمت بھی واضح معلوم ہونی چاہیے تاکہ بائے اور مشتری دونوں ہی اپنے معاملہ کی وضاحت پر ہوں. دوم، یہ خرید و فروخت رضامندی کے ساتھ ہو. واللہ تعالی اعلم. اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتوی نمبر 167150. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.